طلال چودھری کی سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو. مسلم لیگ نون کے رہنماؤں نے عمران خان کی جانب سے ایک بار پھر وزیر اعظم سے استعفے کے مطالبے پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی جھوٹ کی بنیاد پر سیاست کرتے ہیں. آج عدالت میں ان کا جھوٹ بے نقاب ہو گیا. پاناما کیس میں وزیر اعظم کا کسی چیز سے کوئی تعلق نہیں. طلال چودھری کا سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ کرپشن کے ثبوت لانے والے کہاں گئے. اگر پاناما کیس پر کمیشن بنتا ہے تو اس پر اعتراض کیوں؟ خان صاحب ہم آپ کو بھاگنے نہیں دیں گے, کھینچ کھینچ کر سپریم کورٹ لائیں گے.